نحمد ونصلي ونصلي على رسوله الكريم اما بعد انتہائی واجب الاحترام سامعین محترم آج میں آپ کے سامنے ماہ شوال کے اندر جو 6 روزے رکھے جاتے ہیں ان کی فضیلت بیان کروں گا کہ آیا یہ جو 6 روزے رکھے جاتے ہیں حدیث مبارکہ کے اندر ان کا ثبوت ملتا ہے نہیں ملتا. اگر ملتا ہے تو فقہاء اکرام نے ان روزوں کا رکھنا کیسا قرار دیا, آیا فرض ہے, واجب ہے, مستحب ہے, سنت ہے, کیا طریقہ ہے, کس طرح رکھا جائے, اس بارے میں میں آپ کو آگاہ کروں گا. سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ پیش کرنا چاہتا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان روزوں کے متعلق فرمایا, اس حدیث کو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے ذکر کیا. وہ کہتے ہیں کہ انہو حدثو ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من صام رمضان ثم اتبعو ستا من شوال کان کصیام الدہر. اس حدیث مبارکہ کو امام ابو داؤد, امام ترمذی اور امام ابن ماجہ نے اپنی کتب کے اندر ذکر فرمایا ہے. تو ان روزوں کی فضیلت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ سے ظاہر ہوتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص جس نے رمضان کے روزے رکھے, اس کے بعد شوال کے 6 روزے رکھے, تو گویا کہ اس نے پورے زمانے کے روزے رکھے. کانا کصیام الدہر. تو دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے کتنی بڑی فضیلت جو ہے بیان ہوئی ہے. اسی طرح فقہاء کرام نے ان روزوں کا رکھنا مستحب قرار دیا. جو بڑی کتابیں ہیں, فتاوی جات ہیں, ان کے اندر بھی اسی طرح جو ہے فقہ کی بڑی کتاب البدایہ والثنایہ, اس میں بھی جو ہے روزوں کی بڑی فضیلت بیان ہوئی. اور اسی طرح اسلامی فقہ, اس کتاب کے اندر ان 6 روزوں کا رکھنا سنت قرار دیا. اور علاوہ سنن کے اندر مولانا ظفر احمد عثمانی رحم اللہ نے ان 6 روزوں کا رکھنا مستحب قرار دیا. تو اب دیکھیے بڑی فقہ کی جو کتب ہیں ان کے اندر ان روزوں کی بڑی فضیلت آئی ہے. بعض نے مستحب اور بعض نے سنت قرار دیا. اب یہ روزے رکھے کس طرح جائیں, آیا یہ جو ہے متفرق رکھے جائیں یا پے در پہ رکھے جائیں, تو فقہاء اکرام نے ان روزوں کو رکھنا, ان روزوں کا رکھنا متفرق طور پر یا جو ہے وہ پے در پہ رکھنا بیان کیا. وہ کہتے ہیں اس شوال کے مہینہ کے اندر ان روزوں کو پے در پہ بھی رکھ سکتے ہو اور متفرق طور پر بھی رکھ سکتے ہو, یعنی جدا جدا بھی رکھ سکتے ہو اور ایک ساتھ بھی متواتر ان روزوں کو بندہ رکھ سکتا ہے. بہرحال ان روزوں کی بڑی فضیلت ہے. تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں ان روزوں کو صحیح معنوں میں رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.